کوئی ملاقات کا ذریعہ نہیں بنایا، تیرے دریچے کے رخ دریچہ نہیں بنایا، کوئی ملاقات کا ذریعہ نہیں بنایا، تیرے دریچے کے رخ دریچہ نہیں بنایا۔ یہ بات کیا ہے کہ ریت اوپر سے گر رہی ہے، یہ بات کیا ہے کہ ریت اوپر سے گر رہی ہے، خلا میں تو نے تو کوئی صحرا نہیں بنایا۔ غزل کے صندوق ذہنی اولاد کو چھپا دے، غزل کے صندوق ذہنی اولاد کو چھپا دے، برنگ موسیٰ غموں کا دریا نہیں بنایا۔ اور لب قلم سے شکایتیں یہ ملی ہیں مجھ کو، لب قلم سے شکایتیں یہ ملی ہیں مجھ کو، حسین کاغذ پہ تیرا چہرہ نہیں بنایا۔ لب قلم سے شکایتیں یہ ملی ہیں مجھ کو، حسین کاغذ پہ تیرا چہرہ نہیں بنایا۔ مجھے خود اپنے ہی پالتو سانپ ڈس رہے ہیں، مجھے خود اپنے ہی پالتو سانپ ڈس رہے ہیں، ہوئی ہے یہ بھول زہر مہرہ نہیں بنایا۔ مجھے خود اپنے ہی پالتو سانپ ڈس رہے ہیں، ہوئی ہے یہ بھول زہر مہرہ نہیں بنایا۔ گھنیرے وادوں کے سبز باغات بانٹتا ہے، گھنیرے وادوں کے سبز باغات بانٹتا ہے، وہ شخص جس نے کہ اپنا سایہ نہیں بنایا۔ روشن بیاض دل پہ خدا کے اصول کر، روشن بیاض دل پہ خدا کے اصول کر، اے بو تراب ذہن ثنائے رسول کر، زوبار شاخ سطر پہ مدحت کے پھول کر، ہاں اے قلم تو تخت ورق پر نزول کر، ہو رف رف سخن تیری آواز کے نثار، جبریل آگہی تیری پرواز کے نثار۔ دیکھا قریب اپنے جو تیرے جمال کو، دیکھا قریب اپنے جو تیرے جمال کو، اللہ نے سرد کر دیا سورج کے تھال کو، پیغمبری نے چھو لیا حد کمال کو، ایک لا زوال ملنے لگا لا زوال کو۔ تارے قدم کی دھول سے بنتے چلے گئے، تارے قدم کی دھول سے بنتے چلے گئے، گزرے جدھر سے چاند ابھرتے چلے گئے۔ معراج پر بلایا توانائی مل گئی، معراج پر بلایا توانائی مل گئی، سدرا کو آج زینت و زیبائی مل گئی، جبریل کے پروں کو بھی رانائی مل گئی، اللہ کو بھی انجمن آرائی مل گئی۔ آواز آ رہی ہے یہی بام عرش سے، سردار انبیاء کو بلایا ہے فرش سے۔ توڑے ہیں جس نے کفر کے آلات وہ رسول، رحمت کی لے کے آیا جو بارات وہ رسول، جنت کے بانٹتا ہے محلات وہ رسول، قرآن کی جس پہ اتری ہیں آیات وہ رسول۔ جس کا تسلیوں کی بقا حرف حرف تھا، غم کی کڑکتی دھوپ میں جو برف برف تھا، غم کی کڑکتی دھوپ میں جو برف برف تھا، زلفوں کے پیچ و خم میں ہے واللیل کی بہار، ماتھا حسین جس طرح قرآن کردگار، روئے مبین ذات احد کا ہے شاہکار، قامت وہ ہے کہ قد شریعت بھی ہو نثار، قامت وہ ہے کہ قد شریعت بھی ہو نثار۔ رحمت کو شکل دے کے مجسم کیا گیا، اس نور اولی کو مکرم کیا گیا، اس نور اولی کو مکرم کیا گیا۔ ایک منٹ۔ اللہ جس پہ ناز کرے اس قدر شکیل، ام الکتاب جس کی رسالت کی ہے دلیل، اللہ جس پہ ناز کرے اس قدر شکیل، ام الکتاب جس کی رسالت کی ہے دلیل، گونجی ہے دو جہاں میں یہ آواز جبرائیل، جس دل میں اس کی حب ہو وہ جنت کا سنگ میل۔ کعبے میں روشنی کی علامت ہے یہ رسول، روزے ازل سے زندہ سلامت ہے یہ رسول۔